نحمد ونصلي على رسول الكريم. يا الله آج صبح سے اب تک ہم نے جتنا قرآن مجید پڑھا اور سنا ہے اس کے ثواب حضرت آدم علیہ السلام سے لے کر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تک تمام انبیاء علیہ السلام کو عطا فرما. آمین. اس کے بعد اس کا ثواب تمام صحابہ کرام تابعین تبع تابعین ائمہ مجتہدین فقہا و محدثین اولیاء و عارفین تمام مؤمنین و مؤمنات و مسلمین و مسلمات کو عطا فرما. خصوصا جن حضرات نے اپنے عزا و عبا مرحومین کے لئے ہم سے دعا کی درخواست کی انہیں بھی اس میں شامل فرما. یا اللہ ہم قرآن پاک پڑھنے اور پڑھانے والوں کو اس کلام پاک کی برکتوں سے نواز, اس کو میں سمجھنے اور اس پر عمل پیرا ہونے کی توفیق عطا فرما. نیز ہمیں دین و دنیا کی تمام راحتیں نصیب فرما. یا اللہ یہ درسگاہ تیرے دین کے عظیم ترین درسگاہ, اس کو قرآن ترقی عطا فرما. اس کو عظیم ترین درسگاہ اور عظیم ترین خانقاہ بنا دے. اور اس میں پڑھنے اور پڑھانے والوں, اس کی کسی بھی طرح مدد کرنے والوں, اس سے محبت رکھنے والوں اور اس سے فائد اٹھانے والوں اور اس کے انتظام انسرام کرنے والوں اور ان کا تمام متعلقین احباب کو اپنے اس کلام پاک کی برکت سے ایمان کامل, اعمال صالح, اخلاص, نیت, جذبہ, اظہار و ہمدردی عطا فرما. آمین. ان کے اولاد کو نیک اور صالح بنا کر آنکھوں کی ٹھنڈک بنا. آمین. ان صاحب کو تمام امراض جاری اور باطنی سے شفا کاملہ و عاجلہ و مستمر عطا فرما. آمین. ان کے اولاد کو نیک اور صالح بنا کر آنکھوں کی ٹھنڈک بنا. آمین. ان صاحب کو تمام طرفات و بلیا سے محفوظ فرما. آمین. ان کی تمام پریشانیوں کو دور فرما. ان کے تمام گناہوں کو معاف فرما. ان کو رزق حلال عطا فرما اور اس میں برکت عطا فرما. اور وہ احباب جنہوں نے اپنی مشکلات ان صاحب کے لیے ہم سے دعاؤں کی درخواست کی, انہیں بھی ان سب دعاؤں میں شامل فرما. یا اللہ پاکستان اور دوسرے اسلامی ممالک کی حفاظت فرما. پاکستان میں اسلامی نظام عمل نافذ فرما. عالم اسلام میں اسلام اور مسلمانوں کو غلبہ و قوت شوکت فتح و کامرانی عطا فرما. یا اللہ تمام مسلمان کی جان ممال عزت و آبرو کی حفاظت فرما. مدارس دینہ کی حفاظت فرما. طلباء علماء اساتذہ ملازمین اور ان کے اہل و عیال عزت و آبرو کی حفاظت فرما. یا اللہ ہماری سب دعائیں قبول فرما. تو ہم سب سے راضی اور ہمیں راضی کر دے. آمین یا رب العالمین. صلی اللہ تعالی علی خیر خلق سیدنا و مولانا محمد و اصحاب اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین.